السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم عزیز طلبہ الطریقۃ العصریہ کے آج کے سبق میں ہم الدرس الخمسون پڑھیں گے پچاسواں سبق اس سبق میں صیغہ تثنیہ مؤنث حاضر اور تثنیہ متکلم کے بارے میں مشق ہوگی توجہ کیجیے الفعل الماضی فعل ماضی التلمیذتانی دو شاگردہ فاطمہ تو و زینب تذهبان الى المدرسۃ فاطمہ اور زینب مدرسے کی طرف جاتی ہیں فتسألهما المعلمۃ تو معلمہ ان سے پوچھتی ہے ماذا فعلتما فی الصباح تم نے صبح کے وقت کیا کیا فتقولانی وہ کہتی ہیں قمنا فی الصباح الباکری ہم صبح سویرے اٹھیں وتوضأنا اور ہم نے وضو کیا وصلینا الفجر فی البیت اور گھر میں فجر کی نماز پڑھی وتلونا القرآن الکریم اور قرآن کریم کی تلاوت کی ثم تناولنا الفطور پھر ہم نے ناشتہ کیا وأخذنا الکتب اور کتابیں لی وسلمنا علی ابینا و امینا اور اپنے والدین کو سلام کیا وجئنا الی المدرسۃ اور مدرسے کی طرف آ گئیں اس کے بعد ہے سوال جواب متى قمتما فی الصباح تم دونوں صبح کس وقت اٹھیں قمنا فی الصباح الباکری ہم صبح سویرے اٹھیں هل سمعتم الاذان کیا تم نے اذان سنی نعم سمعنا الاذان ہم نے اذان سنی هل صلیتم الفجر کیا تم نے فجر کی نماز پڑھی نعم صلینا الفجر ہم نے فجر کی نماز پڑھی کم قرأتم القرآن الکریم تم نے قرآن کریم کا کتنا حصہ پڑھا قرأنا جزءا من القرآن الکریم ہم نے قرآن کریم کا ایک پارہ پڑھا هل افطرتما کیا تم نے ناشتہ کیا نعم جی ہاں افطرنا ہم نے ناشتہ کیا هل لعبتما فی الطریق کیا تم راستے میں کھیلی ما لعبنا فی الطریق ہم راستے میں نہیں کھیلی هل رأیتما سلمى کیا تم دونوں نے سلمى کو دیکھا ما رأیناها ہم نے اسے نہیں دیکھا ثم تسأل المعلمة طالبة پھر معلمہ طالبہ سے پوچھتی ہے ماذا فعلت فاطمة وزينب في الصباح فاطمہ اور زینب نے صبح کو کیا کیا فتجیب وہ جواب دیتی ہے فاطمة وزينب قامتا في الصباح الباكر وتوضأتا وہ جواب دیتی ہے کہ فاطمہ اور زینب صبح سویرے اٹھیں اور انہوں نے وضو کیا وصلتا الفجر فی البیت اور فجر کی نماز گھر میں پڑھی ثم تلت القرآن الکریم پھر دونوں نے قرآن کریم کی تلاوت کی وتناولت الفطور اور ناشتہ کیا وأخذت الکتب فسلمتا علی ابیہا و امیہا اور پھر دونوں نے قرآن کریم کی تلاوت کی اور ناشتہ کیا وأخذنا الکتب اور کتابیں لی فسلمت علی ابیہا و امیہا اور اپنے والدین کو سلام کیا وجاءتا الی المدرسۃ اور وہ مدرسے کی طرف آ گئی اس کے بعد تمرین ہے یعنی مشق پہلا سوال ہے اردو میں ترجمہ کریں الطالبتانی کتبتا علی السبورۃ دو طالبات نے تختہ سیاہ پر لکھا ثم مسحتا السبورۃ بالطلاسۃ پھر جھاڑن سے تختہ سیاہ کو صاف کیا ماذا کتبتما علی السبورۃ تم دونوں نے تختہ سیاہ پر کیا لکھا تھا کتبنا اسماءنا علی السبورۃ ہم دونوں نے تختہ سیاہ پر اپنے نام لکھے بماذا مسحتما السبورۃ کس سے تم نے تختہ سیاہ کو صاف کیا ہے مسحناها بالطلاسۃ ہم نے اسے جھاڑن سے صاف کیا اینا وضعتما الطلاسۃ تم نے جھاڑن کہاں رکھا وضعناها تحت السبورۃ ہم نے اسے تختہ سیاہ کے نیچے رکھا هل حفظتم الدرس کیا تم نے سبق یاد کیا نعم حفظناه جی ہاں ہم نے سبق یاد کیا وفهمناه اور ہم نے اسے سمجھا وکتبناه اور اسے لکھ لیا
उसके बाद अज़ीज़ तलबा दूसरा सवाल दिया गया है कि आने वाले अफ़ाल की तस्निया बनानी है। ज़हबत वाहिद, ज़हबता तस्निया, रजअत रजअता, जलसत जलसता, नामत नामता, हाफिज़त हाफिज़ता, अकलत अकलता, शरीबत शरीबता, गसलत गसलता, फरीहत फरीहता, फहिमत फहिमता। आखिर में कायदा बयान किया गया है कि मुफ़रद फ़ेल से तस्निया मुनस गायब बनाने के लिए आखिर में अलिफ का इजाफ़ा कर देते हैं बस, जैसे ज़हबत ज़हबता। याद रहे कि अलिफ से पहला हर्फ हमेशा ज़बर वाला होता है और तस्निया मुनस मुखातब बनाने के लिए ताज़ेती की बजाय तुमा लगा दें, जैसे ज़हबतुमा। इसमें मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों बराबर हैं। आखिर में अल्फाज के मानी दिए गए हैं, उनको भी अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।